تازم اسکن ورطا رضی مرتکتا اللہم صلی علی محمد و آل محمد حسینیات حسینیات جزیدیات مرتبا اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی جس کے دل میں نہیں ہے علی نعرہ حیدری اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی جو علی سے لڑائیاں لڑی اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی جس کے دل میں نہیں ہے علی نواں قصیدہ لکھے منارہ حیدری نعرہ تکبیر